Assalamualaikum ya ali alayhi salam madad Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajahum wa sahhal lahum farajahum wa zahurak shab e 8 muharram hai 8 muharram ki shab hai Assalamualaikum ya hazrat bibi janab sayyida masuma fatima salam inde maula imam musa raza alayhi salam Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajahum wa sahhal lahum farajahum wa zahurak Yatahasha azad maujood hai azadaran imam Hussain alaihi salam ki sahni raza mein Hazrat Masooma salamullah alaihi ke haram se aap log is waqt 8 Muharram ki shab ki azadari ka manzar dekh rahe hain मैं मौजूद हूँ इस वक्त सहन रजा में आप सब लोगों की नियाबत में हजरत बीबी जनाब सैयदा मासूमा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में हाजिर होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ इंशाअल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व फरजहु रोजाने की तरह आज शबिस्ताने खुमैनी में मजलिस अज़ा हुई उसके बाद पानी हो रही है शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम का नौहा पढ़ा गया और बड़ी तादाद एक तरफ मर्द हज़रात हैं इमाम हज़रात जो हैं वो अपना फर्ज अंजाम दे रहे हैं Allah, you
Слава Тебе, Господи, Слава Тебе, мир любви, Слава Тебе, Фатима, Мустафа, Слава Тебе, Хадиджа, Слава Тебе, сын Али, Слава Тебе, сын Али, Слава Тебе, Али, ибн аль-Хусейн, Слава Тебе, Мухаммад ибн Али. السلام عليك يا جعفر ابن محمد السلام عليك يا موسى ابن جعفر ورحمة الله وبركاته صلى على محمد وعلى محمد وجل فرجه وسهل الله مخرجه وسلمه آپ سب لوگوں کی نیابت میں حضرت بی بی جناب سیدہ معصومہ فاطمہ سلام اللہ علیہ کے حرم حاضر ہونے کا ان کی زیارت کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں آپ لوگ گزارت کیجیے آٹھویں شب محرم الحرام ہے صبح آٹھ محرم ہے ایران میں پاکستان میں ایک دن کا فرق ہے سات محرم ہے پاکستان میں اس وقت تقریباً ایرانی ٹائم کے مطابق 11:30 کا ٹائم ہو رہا ہے باہر حرم کے باہر اس وقت جلوس ہے اور ان جلوسوں میں بہت بڑی تعداد عزاداران امام حسین علیہ السلام کی شریک ہے باہر مختلف موقف لگے ہوئے ہیں حکموں پہ نظر نیاز کا سلسلہ جاری ہے اور اس کے ساتھ ساتھ زیارت حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ پر بھی ذریعہ حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ پہ بھی عزاداران امام حسین علیہ السلام اور زائرین کرام موجود ہیں اور وہ زیارت سے مستفید ہو رہے ہیں آپ لوگ بھی زیارت کیجئے اپنے لیے اور اپنے خاندان والوں کے لیے دعا کیجئے اپنے خاندان کے مرحومین کے لیے دعا کیجئے اور ہمارے لیے بھی دعا کیجئے اور اگر آپ لوگوں کو ہماری یہ کوشش پسند آ رہی ہے ہمارے چینل آل اباؤٹ ایران کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا لائک کیجئے گا شیئر کیجئے گا اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے گا تاکہ ہم اس حوالے سے آپ کو زیادہ زیادہ ویڈیو شیئر کر سکیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و سہل اللہم فرجہم و ظہور اپنے ارد گرد کا خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے ساتھ والوں کا خیال رکھیے گا ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم اجازت چاہوں گا زیارت کے لیے حاضر ہونے جا رہا ہوں آپ سب لوگوں کی نیابت میں اگلے بلاگ تک کے لیے اللہ حافظ السلام علیکم